बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। आजकल इमरान खान प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और वकला क़यादत के दरमियान किसी 15 करोड़ की डील का जिक्र चल रहा है। क्या उस डील का ताल्लुक जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और मीर शकील उर रहमान के ख़िलाफ़ होने वाली कार्रवाई में मदद हासिल करना था? डील के अहम किरदार कौन से थे और ये डील हुई कहाँ पर? आखिर वो कौन से अहम नुकात थे जिनके बायस ये डील नाकाम हुई? इसके साथ ही जिन दिनों जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में दायर हुआ, बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम जो कि वफाकी वज़ीर हैं, कराची में कौन सी सरगर्मियाँ कर रहे थे? आज हम इस वीलॉग के ज़रिए आपको तमाम तर तफसीलात से आगाह करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से कबल जिन लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम उनसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। जी, ये उन दिनों की बात है जब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किया गया था और वकला रहनुमाओं की जानिब से एक पटिशन दाखिल की गई जो कि इस रेफरेंस के ख़िलाफ़ थी, और साथ ही सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पाकिस्तान बार कौंसिल ने स्ट्राइक की कॉल दी। तो उस दबाव को तोड़ने के लिए ये तय किया गया हुकूमती हलकों की जानिब से कि वकला को इंगेज किया जाए और एक बड़ी ग्रांट का ऐलान कर दिया जाए। ये पैगाम वकला क़यादत को दिया गया कि जनाब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान वकला क़यादत को एक बड़ी ग्रांट देने के लिए तैयार हैं और वो ग्रांट 15 करोड़ पर हो सकती है। जब वकला क़यादत को ये पैगाम पहुंचा तो वहाँ पर ये डिस्कस हुआ कि जी क्या करना चाहिए, क्या आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से ये डील कर लेनी चाहिए। तो उस वक्त लफ्ज़ नहीं था, उस वक्त ये ग्रांट का जिक्र आ रहा था। लेकिन बाज़ अहम रहनुमा जो कि तजर्बाकार हैं उन्होंने कहा कि इमरान खान इतनी बड़ी ग्रांट आपको किसी सूरत नहीं देगा और आपको ये लॉलीपॉप हो सकता है, चूँकि वकला हुकूमती उस इक़दाम के ख़िलाफ़ सड़कों पर भी आ चुके थे और हड़ताल भी कर रहे थे। और हमारे ये ज़राए कहते हैं कि जब ये डिस्कशन हो रहा था तो एक सीनियर वकील उन्होंने कहा कि वो शर्त लगाने के लिए तैयार हैं कि प्राइम मिनिस्टर इतनी बड़ी ग्रांट आपको वैसे ही नहीं देंगे और आप, मेरा ख्याल है कि मुलाकात के लिए भी ना जाएं। और साथ ही उन्होंने ये भी इतनी बड़ी बात की कि जनाब अगर वो ग्रांट ये दे देते हैं तो जितने लोग यहाँ पर आज मौजूद हैं वो 5 स्टार होटल में सबको खाना खिलाएंगे। और ये शर्त भी लगा दी और ये एक बात भी इतनी कर दी। जब लोगों ने उनसे पूछा कि आप ये बात कैसे कह रहे हैं तो उन्होंने कहा कि जी प्राइम मिनिस्टर के मुतालिक तो एक ही बात मशहूर है कि जब से ये सियासत में आए हैं मांग रहे हैं और आज तक ये मांगते ही रहे हैं और आज तक इन्होंने किसी को दिया नहीं है और डिलीवर भी नहीं किया। तो इसलिए उनकी ये राय थी कि जी किसी सूरत आप ना जाएँ और आप अगर जाएंगे तो बदनामी का बायस भी हो सकता है। लेकिन चूँकि 15 करोड़ का ताल्लुक था, वकला के बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं जो कि रकम से ताल्लुक़ रखते हैं और उनके बहुत सारे प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिनके लिए उनको माली ग्रांट की ज़रूरत होती है। तो इसके लिए बिलाखिर ये तय पाया कि जी वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात करते हैं, देखते हैं जी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान क्या बात करते हैं। बिलाखिर ये मुलाकात प्राइम मिनिस्टर हाउस में हुई, लेकिन इससे पहले ही जो वकला क़यादत थी उनकी जानिब से ये कहा गया कि बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम जो कि वफाकी वज़ीर क़ानून है, चूँकि उनसे इख्तलाफात बहुत ज़्यादा हैं बार के अहदेदारान के, तो लिहाजा वो इस मीटिंग में इजलास में शरीक नहीं होंगे। जिस पर यह तय पाया गया कि जो वकला और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के माबैन कोई किरदार अदा करेगा तो वो शहजाद अकबर साहब होंगे जो मामले ख़ुसूसी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है। इजलास शुरू हुआ और इब्तदाई तौर पर दुआ सलाम के बाद अब मामला जैसे आगे बढ़ा और एजेंडे की तरफ आया तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जी देखें, हम आपको, ये मैं कोड अनकोड कर रहा हूँ जो हमारे ज़राए ने कन्फर्म किया है, एक से ज़ायद ज़राए ने, जनाब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि देखें जी हम आपको 15 करोड़ की ग्रांट देने के लिए तैयार है, लेकिन हमें आपकी कुछ मदद दरकार है 2 अहम इशूज़ के ऊपर। तो वकला जो क़यादत वहाँ मौजूद थी तो उन्होंने पूछा कि जी बता दीजिए आपकी क्या शराइत हो सकती हैं या क्या आपकी डिमांड हो सकती है। तो उन्होंने कहा कि जी एक तो ये कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ हम, जो हमें बताया गया ज़राए ने, वो कोड अनकोड है कि हम, यानी कि वफाकी हुकूमत जो कार्रवाई कर रही है उसमें हमारी मदद कीजिए आप। और साथ ही ये कहा कोड एंड कोड के मैं मीर शकील उर रहमान को नहीं छोड़ूंगा, यानी कि उन्होंने कहा कि जी हम वफाकी हुकूमत मीर शकील उर रहमान के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई कर रही है इन 2 नुकात में हाँ आप हमारी मदद कीजिए तो हम आपको ये 15 करोड़ की ग्रांट देने के लिए तैयार हैं। ज़राए हमारे ये कहते हैं कि जब ये 2 अहम नुकात वहाँ डिस्कस हुए तो वकला क़यादत ने ये कहा कि ये 2 बहुत कोर इशूज़ हैं, यानी कि एक अदलिया की आज़ादी
آزادی سے جڑا ہے اور ساتھ ہی دوسرا میڈیا کی آزادی سے جڑا ہے. تو انہوں نے کہا کہ وہ اس پہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, لیکن اگر کوئی اور بات ہے تو وہ شاید ہو سکتی ہے کہ اس کے اوپر کوئی بات چیت ہو سکتی ہے. تو ہمیں جو ذرائع بتاتے ہیں کہ معاملہ یہ ہوا کہ اس کے بعد بات آگے بڑھی نہیں, اور پرائم منسٹر کا جو سٹائل ہے, انہوں نے کہا کہ اچھا جی ٹھیک ہے, آپ ہماری اس ڈیل کو ماننے کے لیے تیار نہیں تو پھر ہم بھی آپ کو کوئی گرانٹ نہیں دیں گے. اور پھر اجلاس جو ہے وہ برخاست ہو گیا اور پرائم منسٹر اپنے کاموں میں مصروف ہو گیا اور وکلا قیادت پرائم منسٹر ہاؤس سے باہر آ گئی. پھر معاملہ یہ چلا کہ جی حکومتی حلقوں کو اس بات کا احساس ہوا کہ جی یہ گرانٹ کا ذکر ہے تو اب یہ باہر بھی ڈسکس ہو جائے گا تو بدنامی کا باعث بن سکتا ہے. تو پھر وکلا قیادت کو ایک فون آیا اور کہا گیا کہ جی ٹھیک ہے, ہمارے درمیان کوئی ڈیل نہیں بن سکی اور کامیاب نہیں ہو سکی, تو لہٰذا ایک ایجنڈے پر ہم اتفاق کر لیتے ہیں کہ اس ملاقات کی جو پریس ریلیز ہوگی نہ ہم جاری کریں گے اور نہ ہی وفاقی حکومت جاری کرے گی, اور نہ ہی وکلا قیادت اس کو ڈسکس کریں یا پریس ریلیز جاری کریں. تو یہ وہ پوری تفصیل تھی جو ذرائع نے ہمیں کنفرم کی ہے کہ جی پرائم منسٹر آف پاکستان نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور میر شکیل الرحمان کے خلاف جو کارروائی جاری تھی اس وقت, اس میں مدد کے لیے وکلا کی انگیج کرنے کے لیے 15 کروڑ کی گرانٹ کا ذکر کیا تھا. اب یہ ظاہر ہے کہ آپ اسے گرانٹ کم کہہ سکتے ہیں, یہ ڈیل ہی سمجھی جا سکتی ہے. ظاہر ہے کہ جب آپ کو کسی کی مدد پڑی ہو اور آپ شرائط رکھ رہے ہوں تو گرانٹ نہیں ہوتی بلکہ اس کے معنی ڈیل ہی کی صورت میں لیے جاتے ہیں. تو جب یہ معاملہ تازہ تھا تو فروغ نسیم کراچی میں کیا کر رہے تھے وہ ان سرگرمیوں پہ بھی تھوڑی سی نظر ڈالتے ہیں. لیکن اس سے پہلے ظاہر ہے کہ یہ پرائم منسٹر کا یہ جو عمل تھا, یعنی کہ بڑی رقم ہے 15 کروڑ, وہ وکلا قیادت کو اس مقصد کے لیے دینا کہ جی وہ خاموش ہو جائیں دو اہم ایشوز پر. تو چونکہ ثاقب نثار صاحب ظاہر ہے کہ مقبول ترین ان کے نزدیک چیف جسٹس آف پاکستان رہے ہیں, ان کے دور میں عمران خان صاحب کو صادق اور امین قرار دیا جا چکا ہے, سرٹیفکیٹ باقاعدہ طور پر دیا گیا ہے. اب یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ ایک عوامی رقم, اتنی بھاری رقم کا اپنے کسی ایجنڈے کے تحت وکلا قیادت کو گرانٹ کر دینا کیا اخلاقی طور پہ یا کرپشن کے زمرے میں آتا ہے, کس زمرے میں آتا ہے, ظاہر ہے کہ اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے اور آپ ہی اس کا فیصلہ کریں گے. اب آتے ہیں بیرسٹر فروغ نسیم, جو کہ ان کا تعلق کراچی سے تھا اور ہمیں ان کی سرگرمیوں سے بھی معلومات بہت ساری چیزیں مل رہی تھی. تو جیسے ہی یہ ریفرنس دائر کیا گیا تھا, بیرسٹر فروغ نسیم کراچی تشریف لے کر آئے تو اپنے آفس کے اندر انہوں نے وکلا کی ایک بڑی تعداد کو بلایا اور گیٹ ٹو گیدرنگ ہوئی وہاں پر. اور اچانک مجھے کال آئی, شام کا وقت تھا, جب یہ گیدرنگ ختم ہوئی تو سابق چیف جسٹس سبی الدین کے صاحبزادے ہیں بیرسٹر صلاح الدین احمد, جو کہ نامور وکیل ہیں, وہ خاصا ایکٹیو رہے ہیں ان پورے معاملات کے اندر. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہ جو وکلا کا پینل ہے اس کا بھی حصہ ہیں. تو جسٹس صلاح الدین نے مجھے بتایا کہ یار بلال, آپ کو پتہ ہے کہ وہاں کوئی اجلاس ہوا ہے اور اس کے اندر بہت سارے معاملات ہوئے ہیں, اور یہ جو ریفرنس ہے جو وکلا قیادت نے ہڑتال کی کال دی ہوئی ہے, اس کو دبانے کے لیے کوئی پینل لے کر آیا جا رہا ہے اور یہ ساری سرگرمیاں ہو رہی ہیں. اور رات لیٹ نائٹ میں نے کچھ جو اٹارنی جنرل کا آفس تھا, ان کے کچھ آفیسرز تھے, ان سے جب بات چیت کی اور کچھ وکلا سے بات کی تو ظاہر ہے کہ مجھے سنگن ہو گئی تھی کہ یہ کوئی ڈیل ہو رہی ہے اور کوئی مخالف پینل بھی آ رہا ہے جو ہڑتال ہوگی, تو ہڑتال کی مخالفت کے لیے بھی کچھ نہ کچھ سرگرمی کی جائے گی ڈاکٹر فروغ نسیم جن لوگوں کو سرگرم کر رہے ہیں. اور ساتھ میں مجھے کہا گیا کہ جی ٹھیک ہے جی, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ایک دو دنوں کے اندر کیا سرگرمی ہوتی ہے. اور اس جو گیٹ ٹو گیدرنگ تھی اس میں سرکاری وکلا بھی شامل تھے, سابق کچھ ججز بھی شامل تھے, اس کے ساتھ ہی وہ وکلا بھی شامل تھے جو کہ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ جب وفاقی وزارت قانون کا کسی کے پاس عہدہ ہوتا ہے تو بہت سارے لوگ نوکری کے لیے, کیسز کے لیے, سرکاری کیسز کے لیے ظاہر ہے کہ رابطے کرتے ہیں. تو یہ سارے کے سارے وہاں موجود تھے. ہمارے ذرائع نے اس بات کو کنفرم کر دیا تھا, لیکن پھر 2 دن کے بعد ہم نے دیکھا کہ جیسے ہی وکلا نے ہڑتال کی کال دی اور سندھ ہائی کورٹ کے باہر جو بار ایسوسیشن کے عہدے داران وہاں پر ہڑتال کے لیے پہنچے تو ایک مخالف گروپ جو کہ ہڑتال کی مخالفت کے لیے آ گیا سامنے, اور یہ وہی چہرے تھے جو ہمیں اس دن کنفرم ہو گئے تھے کہ جن یہ گیٹ ٹو گیدرنگ میں یہ لوگ شامل ہیں, اور وہی لوگ بالکل سامنے آئے گئے اور جو وکلا ہڑتال کر رہے تھے ان کی مخالفت کی, نعرے بازی بھی کی اور تلخ کلامی بھی کسی حد تک کہہ سکتے ہیں کہ ان دنوں ہوئی. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف نہ صرف پرائم منسٹر بلکہ وزیر قانون بھی سرگرم تھے اور خاصا ایکٹیو تھے. وکلا قیادت کو بھی منایا جا رہا تھا, 15 کروڑ کی گرانٹ کا بھی ذکر تھا, اور کراچی آ کر نوکریاں دینے کے بھی وعدے وہی چل رہے تھے. تو یہ سارا پس منظر ہے جو آج کل ایک انفارمیشن چل رہی تھی کہ جی یہ 15 کروڑ کی ڈیل ہو رہی تھی, تو ہم نے مناسب سمجھا کہ ہم آج آپ کو اس ویلاگ کے ذریعے اس پوری تفصیل سے آگاہ کریں. آج کے لیے اتنا ہی, اگلے ویلاگ کے ساتھ جلد ہی حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.